ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ۔ آج کے درس کا موضوع ہے علماء احناف اور جرح و تعدیل۔ اللہ تعالیٰ نے انصاف کرنے کا حکم دیا ہے، اور مومن مسلمان اپنی ہر ہر بات میں انصاف کرتا ہے، خواہ فیصلہ اس کے قریبی رشتہ دار کے خلاف ہی کیوں نہ ہو۔ اللہ رب العالمین رحم نازل فرمائے ایم محدثین کے گروہ پر جنہوں نے انصاف پر مبنی راویوں پر بحث کرتے ہوئے جرح و تعدیل کی کتابیں مرتب کیں۔ انہوں نے یہ سارا کام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے دفاع کی خاطر کیا کہ کوئی خیانت کرتے ہوئے جھوٹی یا ضعیف روایت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب نہ کر دے۔ ہمارے کئی ایک دروس کے اندر یہ بات ہم نے علی وجہ البصیرت بیان کی ہے کہ ایم محدثین کتنے باریک بین تھے، کتنے وہ تنقیدی لوگ تھے، انہوں نے قرآن و حدیث کی روشنی میں جرح و تعدیل کے اصول مرتب کیے، تمام راویان حدیث کو ان اصولوں پر پرکھا ہے، نہ کسی پر زیادتی کی ہے اور نہ ہی کسی راوی کا درجہ دینے میں کوتاہی کی ہے، افراط و تفرید کے بغیر 100% انصاف پر مبنی راویوں پر انہوں نے حکم لگایا ہے۔ ایک گروہ علماء احناف، جب ہم علماء احناف کی کتب کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں جہاں کئی ایک شکوے شکایات ہیں ان سے، وہاں یہ بھی شکوہ ہے کہ یہ لوگ جرح و تعدیل میں انصاف سے کام نہیں لیتے۔ مثال کے طور پہ ایک راوی کو ایم محدثین نے ضعیف قرار دیا ہے، موجودہ سارے علماء مل کر اس کو سکا ثابت نہیں کر سکتے۔ اگر کسی راوی کو ایم جرح و تعدیل نے کذاب قرار دیا ہے، اس وقت کی پوری دنیا کے علماء مل کر بھی اس کو سکا ثابت نہیں کر سکتے۔ تو آج کے درس میں ہم علماء احناف کی ظلم و زیادتیاں جرح و تعدیل کے میدان میں وہ بیان کرنا چاہتے ہیں تاکہ یہ بات ہمارے سامعین پر واضح ہو جائے کہ یہ لوگ راویوں پر جب جرح و تعدیل سے کام لیتے ہیں
اس وقت ائمہ محدثین کے اصولوں کو چھوڑ دیتے ہیں، جھوٹے سے جھوٹا راوی کیوں نہ ہو، اس کی روایت اپنے مذہب کی تائید میں لینے کے لیے، باطل اور جھوٹا سہارا لینے کے لیے ائمہ محدثین کی تمام جروح، سب نے کہا ہو یہ کذاب، دجال، وضع، متروک، ضعیف ہے، کوئی پرواہ نہیں کرتے، بلکہ وہاں پر بھی کوئی نہ کوئی ایسا ٹکوسلہ اور بے بنیاد بات کر کے اس راوی کی روایت کو لینا اپنے لیے بڑی سعادت سمجھتے ہیں۔ رجال میں علماء احناف نے جھوٹی روایات بنائی، من گھڑت روایات، اپنے راویوں کی تائید میں ان کو سکا اور صدوق ثابت کرنے میں۔ مثال کے طور پر تاریخ بغداد جلد نمبر 13 صفحہ نمبر 335 کے اندر ایک روایت منقول ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ذرا غور کرنا، ایک روایت منقول ہے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا، یکون فی امتی رجل اسمہ النعمان وکنیتہ ابو حنیفہ ہوا سراج امتی۔ میری امت میں ایک آدمی ہوگا جس کا نام نعمان اور اس کی کنیت ابو حنیفہ ہوگی، وہ میری امت کا سراج ہے، چراغ ہے، وہ میری امت کا چراغ ہے، وہ میری امت کا چراغ ہے۔ روایت کو ذکر کرنے کے بعد امام خطیب بغدادی فرماتے ہیں، ہوا حدیث موضوع، یہ موضوع روایت ہے، من گھڑت روایت ہے، اس کی کوئی اثر نہیں۔ تفرد بروایتہ البورکی، بورکی نامی راوی اس روایت کو بیان کرنے میں منفرد ہے۔ اب ذرا سنیں بورکی کون ہے۔ اس بورکی کا نام محمد بن سعید ہے۔ امام حاکم اور امام ساہمی نے اسے کذاب کہا ہے، امام زہبی نے کہا کہ اس کا شمار تیسری صدی ہجری کے بعد کے بزعین میں ہوتا ہے، بزا تھا، یعنی بورکی نامی ایسا راوی تھا جو روایات خود گڑتا تھا۔ میزان الاعتدال جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 566، لسان المیزان جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 178۔ ملا علی قاری حنفی رحمہ اللہ نے بھی کہا ہے اس روایت کے بارے میں، موضوع باتفاق المحدثین، کہ محدثین کا اتفاق ہے کہ یہ روایت جھوٹی من گھڑت ہے، جس میں امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی توثیق بیان کرنے میں اتنا مبالغہ کر دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جھوٹی روایت بھی منسوب کرنی پڑی، من گھڑت روایت بھی بیان کرنی پڑی اپنے امام کے عدالت میں، اپنے امام کو سکا ثابت کرنے میں، تو انہوں نے بنا ڈالی۔ استغفر اللہ۔ ملا علی قاری رحمہ اللہ نے بھی کہا، موضوع باتفاق المحدثین الموضوعات الکبریٰ صفحہ نمبر 76۔ شیخ البانی رحمہ اللہ نے الضعیفہ جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 42 میں اس پر تفصیلی نقد کیا ہے۔ اسی طرح معلمی یمانی رحمہ اللہ نے التنقیل جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 447 اور 448 پر اس روایت کا جھوٹا اور من گھڑت ہونا ثابت کیا ہے۔ یہ تھا ائمہ محدثین کا گروہ۔ اگر بورکی نامی راوی نے احناف کی تائید میں، احناف کے امام کو سکہ ثابت کرنے کی تائید میں
ایک روایت گڑی ہے اہم محدثین نے انصاف کرتے ہوئے نہ ظلم کیا نہ زیادتی کی نہ افراط نہ تفریط، نہ اپنا دیکھا نہ بگانا دیکھا، چونکہ وہ ایک جھوٹی روایت تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر بہتان تھا، جو بات اللہ کے نبی نے نہیں کہی وہ کیوں کوئی کہے؟ اہم محدثین نے انصاف پر مبنی اس پر حکم لگا دیا کہ یہ راوی وضع تھا، قذاب تھا اور یہ روایت جھوٹی ہے۔ اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود چاہیے تھا نا علماء احناف انصاف کرتے، ہمیں شکوہ ہے ہمارے ان بھائیوں سے کہ یہ انصاف نہیں کرتے۔ ابھی تک جو آپ کا مطالعہ ہے وہ ہے فقہی مسائل میں، ہدایہ، قدوری، کنز الدقائق وغیرہ، کتب فقہ غلط مسائل سے بری ہوئی ہیں، بے بنیاد مسائل سے بری ہوئی ہیں، ضعیف روایات، جھوٹی روایات کا سہارا لینا، روایات کو خود بنا لینا، روایات کی تاویلیں کر لینا، یہ تو آپ نے پڑھا ہوا ہے۔ لیکن آج ایک نیا چیپٹر کہ فن جرح و تعدیل کتنا پیارا اور کتنا مقدس علم تھا، فن تھا، ان احناف نے اس فن میں بھی اپنی دسیسہ کاریاں کی ہیں، ظلم و زیادتی سے کام لیا ہے۔ سب کہہ رہے ہیں کہ جھوٹی روایت ہے، لیکن احناف کے بڑے عالم دین جس کو یہ امام کہتے ہیں، شیخ الاسلام کہتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا کہتے ہیں، محمد زاہد الکوثری الحنفی، کوثر مصر میں ایک قصبہ دیہات کا نام ہے، کوثر وہاں کے رہنے والے تھے، اسی سے ان کو کوثری کہا گیا۔ انتہائی خطرناک یہ آدمی تھا۔ کتب احناف جو موجودہ ہیں ان کی کتب اس آدمی کے حوالوں سے بری ہوئی ہیں۔ یہ اتنی جرد کرتا ہے، تمام محدثین کہہ رہے جھوٹی روایت ہے، بے بنیاد ہے، یہ ظلم و زیادتی سے اور ناانصافی سے کام لیتے ہوئے کہتا ہے کہ اس روایت کی اصل ہے۔ استغفراللہ۔ علامہ مولوی یمانی رحمہ اللہ نے التنقیل جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 447 سے 448 تک مولوی یمانی کی اس ظالمانہ اور قاتلانہ بات کا رد کیا ہے کہ جو موضوع اور من گھڑت روایت ہے اپنے امام کی توثیق ثابت کرنے کے لیے، رجال کو سکہ ثابت کرنے کے لیے اپنے مذہب کے ایک جھوٹی اور من گھڑت روایت کو بھی کہہ رہے ہیں کس کی اصل ہے۔ یہ ظلم کی انتہا نہیں، یہ ظلم کی انتہا ہے۔ جب ہم آگے چلتے ہیں، اللہ اکبر، جب میں خود ہی نکما ہوں، اللہ کی قسم مجھے بڑے بڑے اہم محدثین اور ان کی کتابیں وہ بھی مجھے بری ہی نظر آئیں گی۔ یہی کوثری جہمی حنفی نے امام ابن خزیمہ کی کتاب التوحید کو، کتاب التوحید جو سلف صالحین اہم محدثین کے منہج پر، قرآن و سنت کے منہج پر کتاب ہے، امام ابن خزیمہ رحمہ اللہ کی کتاب التوحید کو جو قرآن و سنت پر مبنی ہے، اس کے بارے میں یہی کوثری حنفی جہمی لکھتا ہے کہ یہ کتاب شرک ہے۔ استغفراللہ۔ یعنی اہم محدثین کی کتب سے اتنی بغاوت ہے، آپ کا کیا خیال ہے؟ ہم امام ابن خزیمہ رحمہ اللہ کے جب حالات پڑھتے ہیں، یہ امام بخاری کے شاگرد ہیں،
ائمہ محدثین نے امام ابن خزیمہ کو امام کہا، کسی نے سکہ کہا، کسی نے امام الائمہ کہا کہ اماموں کا بھی امام ہے یہ، اتنا درجہ دیا. کیا آپ کا کیا خیال ہے؟ وہ مشرک تھے؟ ان کی کتب حدیث، کتب توحید کو کتب شرک کہنا یہ کتنی بڑی جرات کی بات ہے. ہاں، یہ ظلم و زیادتی کی داستان یہ احناف کے ہاں میں ملتی ہے، ہمیں ان سے شکوہ ہے. مقالات کوثری صفحہ نمبر 330، تبع ایچ ایم سعید کمپنی کراچی، اور یہی کتاب تبع المکتبہ الازہریہ صفحہ نمبر 404. نیز دیکھیں التانیب للکوثری صفحہ نمبر 29. تبع بیروت 1981 میں یہ کتاب چھپی تھی. امام عبداللہ بن احمد بن حنبل رحمہ اللہ کی کتاب ہے کتاب السنہ، ماشاءاللہ بڑی قیمتی کتاب ہے کتاب السنہ. اور امام عبداللہ بن احمد بن حنبل ائمہ محدثین کے ہاں متفقہ سکہ امام تھے، ان کی بڑی خدمات ہیں. مسند امام احمد کو روایت کرنے والے امام احمد بن حنبل اپنے والد گرامی کی اکثر کتابوں کو مرتب کرنے والے اور روایت کرنے والے. کتب سوالات درہ و تعدیل میں بھی امام عبداللہ بن احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے سب سے بڑی کتاب، ہزاروں کی تعداد میں روایت پر درہ و تعدیل اپنے والد محترم سے سوالات کر کے ان کے جوابات کو لکھا اور اس کو بھی کتابی شکل میں منظر عام پر لائے. تو یہ کتاب السنہ امام عبداللہ بن احمد بن حنبل والی، اس کو کہتے ہیں یہ کتاب الزیغ ہے. استغفر اللہ، کتاب الزیغ، مقالات کوثری صفحہ نمبر 324. حضرات گرامی، یہ تو داستان آپ نے سنی ہے، پڑھی ہے، دیکھی ہے کہ اپنے مذہب کی تائید میں کتب حدیث میں تحریف کرنا. مصنف ابن ابی شیبہ میں تحریف کی، سنن ابی داود میں تحریف کی، اور کتنے کتابوں میں تحریف کی. کیوں؟ صرف اپنے مذہب کے باطل موقف کی تائید کے لیے. اللہ اکبر. اسی طرح ان علماء احناف نے کتب رجال کو بھی معاف نہیں کیا. جرح و تعدیل کے فن کی کتابوں کو بھی معاف نہیں کیا. جہاں ان کا بس چلا ہے ان نے اپنے بار چلائے ہیں اور تحریف سے کام لیا ہے. صرف ایک مثال پیش کرنا چاہتا ہوں. الکامل لابن عدی، اس کی منہج پر ہم نے پہلے بات کی تھی ایک لیکچر میں. امام ابن عدی رحمہ اللہ نے ضعیف راویوں پر مشتمل کتاب لکھی. انہوں نے اللہ سے ڈرتے ہوئے، انصاف کرتے ہوئے جو ضعیف راوی تھے ان کو اپنی کتاب میں درج کر دیا. ان راویوں میں ایک کا نام ابو حنیفہ نعمان بن ثابت الکوفی بھی ہے. اس کا تذکرہ بھی جو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نام سے مشہور ہوئے، ان کا تذکرہ بھی الکامل ابن عدی کے ضعیف راوی میں موجود ہے، اور امام ابن عدی رحمہ اللہ نے جرح کی ہے. اچھا، اس جرح کو چھپانے کے لیے، تحریف کرنے کے لیے، حذف کرنے کے لیے منصوبہ سوچا گیا. تقی الدین احمد بن علی المکریزی نے منصوبہ کیا بنایا کہ اس کتاب کا خلاصہ لکھا جائے. الکامل ابن عدی بڑی کتاب ہے، اس کا خلاصہ لکھا جائے.
خلاصہ لکھتے وقت تمام راویوں کے لمبے لمبے حالات دو دو تین تین چار چار لائنوں میں لکھتے گئے۔ جب ابو حنیفہ نعمان بن ثابت کی باری آئی جو فقہ حنفی کے مشہور امام ہیں رحمہ اللہ، جب ان کی باری آئی تو ان کے ترجمے کو کتاب سے حذف کر دیا۔ شرم کرتے ہوئے، حیا کرتے ہوئے، امانت میں خیانت کرتے ہوئے، لوگوں کو بیوقوف بناتے ہوئے، جس طرح ان لوگوں نے کتب حدیث میں تحریف کی ہے اسی طرح کتب رجال کو بھی معاف نہیں کیا۔ اللہ تعالی جزائے خیر دے دکتور ایمن بن عارف الدمشقی کو، انہوں نے مقریزی کے خلاصے پر کام کیا۔ انہوں نے لکھا تھا مختصر الکامل فی الضعفاء والحدیث لابن عدی، مقریزی صاحب نے، دمشق کے عالم دین دکتور ایمن بن عارف دمشقی نے اس پر کام کیا، اس اختصار پر۔ یہ وہ اختصار ہے جو مقریزی صاحب نے کیا تھا۔ جس وقت ایمن بن عارف دمشقی حافظہ اللہ نے اس پر کام کیا، جب ابو حنیفہ نعمان بن ثابت رحمہ اللہ کے ترجمہ پر پہنچے، ترجمہ نہ ملا، حذف ہے، اور پوری کتاب میں جہاں کہیں بھی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ پر جرا تھی ائمہ محدثین کی، وہاں سے حنیفہ حنیفہ تا لفظ کو ختم کر دیا، خالی جگہ چھوڑ دی۔ یہ خیانت ہوئی نا، یہ تحریف ہوئی نا۔ تو ایمن بن عارف دمشقی نے اسی کتاب کے صفحہ نمبر 34 پر اس کا ذکر کیا ہے کہ یہ جو خلاصہ لکھنے والا ہے اس نے یہ کارستانی کی ہے۔ اسی طرح اس کتاب کے صفحہ نمبر 557 پر بھی، جہاں سے ابو حنیفہ نعمان بن ثابت کا ترجمہ حذف کیا، وہاں پر بھی انہوں نے اس کی تفصیل لکھی ہے۔ 757 صفحہ نمبر نوٹ کر لیں، مختصر الکامل ابن عدی کا۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں یہ ضرورت کیوں پیش آئی؟ کیا یہ ظلم نہیں ہے، زیادتی نہیں؟ ائمہ محدثین نے کیا ظلم کی یہ ہے راویوں پر؟ چلو یہ تو آپ کے امام ہو گئے، ان کو حذف کر دیا، باقی دشمن آپ کے؟ ایسے نہیں کرنا چاہیے۔ ائمہ محدثین نے جو انصاف پر مبنی حکم لگائے ہیں ان کو تسلیم کرنے میں ہمیں کوئی چنو چرا نہیں ہے۔ اللہ اکبر۔ یہی کوثری حنفی ان کے راویوں پر ظلم و زیادتی کی داستان بڑی طویل ہے۔ انہوں نے ایک کتاب لکھی التانیب، تانیب کے نام سے، امام خطیب بغدادی رحمہ اللہ پر نقد کیا۔ یہ خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے ترجمہ میں ان پر جرا کیوں نقل کی ہے، ان کو ضعیف کیوں ثابت کیا ہے؟ تو کوثری حنفی نے اپنا غصہ نکالنے کے لیے، ائمہ محدثین پر برسنے کے لیے ایک کتاب لکھی التانیب کے نام سے۔ اس میں ایک نہیں، دو نہیں، کتنے زیادہ سکہ راویوں کو ضعیف ثابت کیا اور کتنے ضعیف راویوں کو سکہ ثابت کیا۔ کیوں؟ اپنے علماء احناف کے دفاع کے لیے۔ اللہ تعالی جزائے خیر دے علامہ محدث عبد الرحمن بن یحییٰ المعلمی الیمانی رحمہ اللہ، جو 1386 ہجری میں فوت ہوئے اور 1313 ہجری میں پیدا ہوئے۔ اللہ تعالیٰ نے معلم یمانی کو اسی لیے پیدا کیا تھا
کہ یہ زہد کوسری جہمی کا رد کرے، اور انہوں نے انصاف پر مبنی رد کیا۔ یہ کتاب التنقیل دو جلدوں پر مطبوع ہے، بڑی قیمتی کتاب ہے۔ التنقیل بما فی تعنیب الکوسری من الاباطیل، تعنیب یہ کوسری کی کتاب ہے۔ اس کتاب کی فہرست سے کچھ چیزیں میں آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں، تاکہ یہ مسئلہ اچھی طرح واضح ہو جائے کہ یہ لوگ جرح و تعدیل میں کس طرح ظلم و زیادتی کرتے ہیں، انصاف نہیں کرتے، ہمیں شکوہ ہے۔ مثال کے طور پر یہ جلد نمبر ایک میرے ہاتھ میں ہے التنقیل کی، اس کا صفحہ نمبر میں بول کر پھر آگے جو تبصرہ ہے راوی کا وہ میں بیان کروں گا۔ جو بھی بھائی تفصیل دیکھنا چاہتا ہے اس صفحے میں تفصیل موجود ہے، وہ دیکھ سکتا ہے۔ ایک راوی ہے احوس بن الجواب ابو الجواب، یہ صحیح مسلم کے سگہ راوی ہیں، لیکن کوسری صاحب نے ان کو ضعیف قرار دیا ہے۔ سگہ راوی ہیں، محدثین نے سگہ کیا ہے، کہا ہے صحیح مسلم کے راوی ہیں، لیکن کوسری صاحب نے ظلم و زیادتی اور ناانصافی سے اللہ سے نہ ڈرتے ہوئے ایم محدثین کے اقوال جرح و تعدیل کو پسے پشت ڈالتے ہوئے ان کی کوئی وقت نہ سمجھتے ہوئے اس راوی کو ضعیف ثابت کر دیا کہ یہ راوی ضعیف ہے، ضعیف لکھا ہے۔ اسی طرح یہ صفحہ نمبر 204 ہے، صفحہ نمبر 206 میں اسد بن موسیٰ بن ابراہیم المروانی الاموی راوی ہے۔ اس راوی پر بے شمار محدثین نے ان کی تعریف کی ہے، توثیق کی ہے اور سکہ کہا ہے احمد جرح و تعدیل نے۔ ان تمام احمد جرح و تعدیل کی توثیق کو چھوڑ کر صرف ابن حزم رحمہ اللہ کے قول کا سہارا لیتے ہوئے اس سکہ راوی پر تان کیا ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے، جس راوی کو احمد جرح و تعدیل سکہ قرار دیں، دنیا کی کوئی طاقت اس کو ضعیف کہہ سکتی ہے؟ نہیں، امام ابن حزم رحمہ اللہ بعد والے ہیں، پہلے محدثین نے سکہ قرار دیا ہے، اب ابن حزم اس کو ضعیف ثابت کریں یا تان کریں تو جو باطل پرست ہے، نہ حق آدمی ہے کوسری جیسا، اس نے تمام محدثین کی توثیق کو چھوڑ دیا اور ابن حزم کے قول جو بے بنیاد ہے، غلط قول ہے، اس کو لے کر اس پر تان کر دیا۔ استغفر اللہ۔ اسی طرح 206 میں ایک راوی ہے اسماعیل بن ابراہیم بن معمر ابو معمر الحزلی الحراوی الکوفی، اس راوی پر جو کسی کا ہے امام ابن معین کی ایک غیر ثابت جرا کو بنیاد بناتے ہوئے اس راوی کو ضعیف قرار دے دیا۔ ایک طرف محدثین ہیں جرح و تعدیل کے جو اس راوی کو سکہ کہہ رہے ہیں، تو سکہ کہنا چاہیے امام ابن معین سے ایک روایت جرا کی جو ثابت بھی نہیں ہے، اس غیر ثابت بات کو لے کر تمام محدثین کی توثیق کو ٹھوکر مارتے ہوئے اس راوی کو ضعیف ثابت کیا کوسری نے۔ یہ ظلم ہے، ناانصافی ہے، اللہ رب العالمین کے ہاں اس کا حساب دینا ہوگا۔ 207 صفحہ پر اسماعیل بن بشر بن منصور السلمی ابو بشر البصری راوی ہے،
اہم محدثین کی جماعت نے اس کو شکا قرار دیا، لیکن کوسری نے ضعیف ثابت کیا ہے، استغفر اللہ، اور تانا دیا ہے کہ یہ قدری راوی تھا۔ اس پر ہم بحث کر چکے ہیں کہ راوی کا قدری یا شیعہ ہونا یہ اس کے ذوب کا سبب نہیں ہوتا جب تک اس کا یہ بدعت بدعت مکفرہ نہ ہو، اس پر ہم نے بات کی تھی۔ اسی طرح 208 صفحہ نمبر پر اسماعیل بن ابی الحکم راوی ہے، اس کو امام ابو ذر رازی نے سکا قرار دیا ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے کہ معتبر امام جس راوی کو سکا قرار دے، کیا وہ مجہول ہوتا ہے کہ سکا ہوتا ہے؟ وہ سکا ہے، مجہول نہیں ہے۔ امام ابو ذر رازی نے اس کو سکا قرار دیا، کوسری یہ اس راوی کو مجہول قرار دے رہا ہے، استغفر اللہ۔ اسی طرح 209 صفحہ نمبر پر اسود بن سالم راوی ہے، کوسری صاحب اس راوی پر تان کر رہے ہیں، دلیل کیا؟ ایک بے بنیاد غیر ثابت حکایت کی بنا پر۔ بشر بن السری راوی ہے، ان کو اہم محدثین کی جماعت نے سکا کہا ہے، اور کوسری صاحب ایک جرا جو غیر مفسر ہے، مبہم جرا ہے، اہم محدثین توثیق کر رہے ہیں اس کے مد مقابل جرا مبہم ہے، جرا مبہم کو لے کر اس راوی پر تان کر رہے ہیں۔ اس پر بھی ہم نے ایک لیکچر دیا تھا کہ جب اہم محدثین توثیق کر دیں تو اس کے مد مقابل جرا مبہم مردود ہوتی ہے، مقبول نہیں ہوتی، ہاں جرا مفسر ہو تب جرا مفسر قبول ہوتی ہے۔ لیکن یہ دیکھیں اہم محدثین کے جرح و تعدیل کے اصولوں سے کس طرح ناانصافی کر رہے ہیں کوسری صاحب۔ یہ صفحہ نمبر 212 ہے۔ اسی طرح صفحہ نمبر 214 میں تمام بن محمد بن عبداللہ الازنی یا الازنی راوی ہے، کوسری صاحب نے تعصب کی بنیاد پر ان پر جرا کی ہے، کوئی دلیل نہیں دی، بس تعصب مذہبی کی بنیاد پر۔ اسی طرح صفحہ نمبر 232 ہے، حسن بن علی بن محمد الحلوانی، یہ امام اور سکا تھے، بہت بڑے حافظ تھے، لیکن کوسری صاحب نے ان پر جرا کرنے کی کوشش کی ہے، اللہ اکبر۔ صفحہ نمبر 336 ہے، حسن بن فضل البوسرائی، کوسری صاحب نے اس راوی پر تان کیا ہے بے بنیاد۔ اسی طرح صفحہ نمبر 238 راوی ہے، حسین بن ادریس الہراوی، کوسری صاحب نے اس پر جرا کی ہے، حالانکہ یہ محدثین کے ہاں متفقہ طور پر ذکر راوی ہے۔ یہ اور بھی بے شمار یہاں پر حوالے موجود ہیں توسری صاحب نے کن کن سکا راویوں پر ظلم و زیادتی کرتے ہوئے ان کو ضعیف ثابت کیا ہے۔ اس طرح ان کو کیوں کرنا پڑا؟ صرف ایک مقصد ہے کہ کسی نہ کسی طرح ہم اپنے مذہب کی تائید کریں، اور کوئی مقصد نہیں ہے۔ یہاں پر ایک اور عجیب و غریب داستان بھی میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں۔ جرح و تعدیل انبیاء علیہ السلام پر نہیں لاگو ہوتی، جرح و تعدیل صحابہ کرام پر لاگو نہیں ہوتی، جرح و تعدیل شروع ہوتی ہے تابعین سے۔
انبیاء علیہ السلام تمام کے تمام اللہ رب العالمین کے ہاں اور انسانوں کے ہاں عادل ہیں، اللہ کے برگزیدہ انسان ہیں۔ صحابہ کرام اللہ رب العالمین کے ہاں عادل ہیں، سکا ہیں، فقیہ ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے لیے اللہ تعالیٰ نے خود منتخب فرمایا ہے، وہ اللہ کا انتخاب ہے، اور صحابہ پر جرا ہوتی نہیں۔ لیکن یہ علماء احناف سے ہمیں یہ شکوہ ہے کہ وہ صحابہ پر بھی جرا کرتے ہیں اپنے غلط مقصد کو ثابت کرنے کے لیے، اپنے غلط موقف کو، غلط بے بنیاد مسئلہ کو ثابت کرنے کے لیے یہ جرا کرتے ہیں۔ اس پر چند ایک مثالیں ہم پیش کرنا چاہتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ محمد الیاس جو دیوبند سے تعلق رکھتے تھے، تبلیغی جماعت والے، وہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام پر جرح کر رہے ہیں۔ ذرا غور کریں کیا لفظ ہیں۔ محمد الیاس صاحب بانی تبلیغ، تبلیغی جماعت، لکھتے ہیں، اگر حق تعالی کسی کام کو لینا نہیں چاہتے ہیں تو چاہے انبیاء بھی کتنی کوشش کر لیں تب بھی ذرا نہیں مل سکتا۔ اگر کرنا چاہیں تو ہم تو تم جیسے ضعیف سے بھی وہ کام لے لے جو انبیاء سے بھی نہ ہو سکے۔ یہ مکاتیب شاہ محمد الیاس، مرتب ابو الحسن ندوی، 107 نمبر، آپ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں۔ یعنی خط لکھ رہے ہیں کہ اللہ کام لینے پہ آئے تم سے کام لے لے جو انبیاء سے بھی اللہ نہ لے سکا۔ یہ کتنی بڑی بات اور کتنی بری بات ہے۔ ایک اور صاحب محمد قاسم نانوتوی صاحب فرماتے ہیں انبیاء علیہ السلام کے حوالے سے، انبیاء اپنی امت سے اگر ممتاز ہوتے تو علوم ہی میں ممتاز ہوتے ہیں، باقی عمل اس میں بسا اوقات بظاہر امتی مساوی ہو جاتے ہیں بلکہ بڑھ جاتے ہیں۔ تحذیر الناس، صفحہ نمبر 5، تحذیر الناس کے صفحہ نمبر 25 میں لکھتے ہیں، اگر بالفرض بعد زمانہ نبوی صلی اللہ علیہ وسلم بھی کوئی نبی پیدا ہو تو پھر بھی خاتمیت محمدی میں کچھ فرق نہیں آئے گا۔ استغفراللہ۔ تحذیر الناس، صفحہ نمبر 25۔ آپ ان باتوں سے بھی اندازہ لگا لیں یہ کتنی غلط باتیں ہیں۔ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام جن پر ایمان لانا، جن کے سچے ہونے کی گواہی دینا، جن کے تمام امت کے لوگوں سے سب سے بڑھ کر ان کا احترام کرنا، ان کا مقام دینا، ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ لیکن افسوس علماء احناف پر ہمیں شکوہ ہے وہ کس طرح کی بے بنیاد باتیں کر رہے ہیں۔ جب ہم صحابہ کرام کو دیکھتے ہیں تو ہمیں یہ بات ملتی ہے۔ حسین احمد ٹانڈوی دیوبندی صاحب نے سیدنا عبادہ بن سامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مدلس قرار دیا ہے۔ حضرات، کیا صحابہ پر بھی جرا لاگو ہوگی؟ نہیں، صحابہ کرام کو ویسے ہی مانا جائے گا جیسے اللہ اور اللہ کے رسول نے بیان فرمایا ہے کہ اللہ ان سے راضی ہے، اللہ کے رسول راضی ہیں، یہ جنتی لوگ ہیں۔ کوئی بھی
صحابہ برباد نہ کرے، لا تسبوا صحابی کا یہی مطلب ہے نا، کوئی جرا نہ کرے، کوئی گالی نہ دے، کوئی برا بلا نہ کہے۔ لیکن حسین احمد ٹانڈوی صاحب عبادہ بن سامد کو مدلس کہہ رہے ہیں۔ توضیح ترمذی صفحہ نمبر 436 437، مطبوعہ مدنی مشن، بک ڈیپو، مدنی نگر، کلکتہ۔ اسی طرح محمد حسین نیلوی دیوبندی لکھتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہ وہ غیر فقیہ تھے، وہ غیر فقیہ تھے۔ الکتاب المستطور فی جواب تسکین صدور المروحبہ ندائے حق صفحہ نمبر 135۔ اسی طرح ایک صاحب نے سیدنا محمود بن ربی رضی اللہ عنہ کو مدلس کہا ہے، یہ مدلس ہے۔ عادل الکلام فی حکم الفاتحة خلف الامام صفحہ نمبر 19۔ اس طرح کئی ایک اور بھی حوالے ان کی کتب میں ملتے ہیں جنہیں ہم اچھا تسلیم نہیں کرتے۔ یہ کوتاہی ہے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین اور ائمہ محدثین کی شان میں۔ کتنے ہی ایسے اصول ہمیں کتب احناف میں ملتے ہیں جن کا تعلق جرح و تعدیل کے ساتھ ہے، اور وہ غلط اور باطل اصول ہیں۔ ان میں سے کچھ ہم نے اپنی کتاب تخریج و تحقیق اصول و ضوابط میں ان پر تبصرہ کیا ہے، کچھ ضروری بحث ہم پیش کرنا چاہتے ہیں۔ صفحہ نمبر 71 سے شروع ہوتی ہے یہ بحث۔ علماء احناف نے جو اپنی مرضی کے قواعد بنائے، کیوں بنائے؟ تاکہ اپنی بے بنیاد اور غلط روایات کو سہارا دیا جا سکے، ان کو صحیح ثابت کیا جا سکے۔ ان میں ایک ادگی ہے، التدلیس والارسال فی القرون الثلاثہ لا یزرونا۔ قرون ثلاثہ یعنی پہلی تین صدیوں میں تدلیس اور ارسال ہمیں مضر نہیں۔ قرون ثلاثہ، صحابہ کرام، تابعین اور تبع تابعین اسے مراد ہیں۔ اس کا حوالہ الاء سنن ظفر احمد عثمانی تھانوی رحمہ اللہ کی کتاب جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 313۔ یہ اصول غلط ہے کہ صحابہ کرام، تابعین اور تبع تابعین قرون ثلاثہ میں تدلیس اور ارسال مضر نہیں ہے، نقصان نہیں دیتا، یہ بات غلط ہے۔ حالانکہ تابعین اور تبع تابعین میں ایک نہیں، دو نہیں، کتنے ہی راوی مدلس ہیں اور وہ کثیر التدلیس ہیں۔ کثیر التدلیس کا مطلب ہے جو زیادہ تدلیس کرنے والے تھے۔ جب کثیر التدلیس راوی ان سے روایت بیان کرتا ہے، اس کی روایت ضعیف ہوتی ہے۔ ایک نہیں، دو نہیں، کتنے ایسے راوی ہیں؟ منقطع، بھائی منقطع روایت ضعیف ہوتی ہے، محدثین کا یہ اصول ہے۔ لیکن احناف کا اصول ہے کہ کوئی راوی کسی سے بیان کرے، اسے ملا نہیں ہے، نہ ملا ہے، کچھ بھی نہیں ہے، درمیان میں راوی بھی حذف ہو رہا ہے، راوی ایک اس میں چھوڑ رہے ہیں، انقطاع روایت میں، منقطع ہے، سند مکمل نہیں ہے۔ محدثین نے کہا صحیح سند کے لیے متصل ہونا ضروری ہے، ملی ہو متصل، منقطع نہ ہو۔ تو علماء احناف نے کہا نہیں جی، پہلے تین قرون میں منقطع سند بھی چل جائے گی، یہ بات غلط ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں۔ اسی طرح
یہی کتاب الا سنن جلد نمبر 204 میں ہے. ول ان کتاب لا یزرونا, پہلے تھا پہلی تین قرون کے اندر تدلیس اور ارسال, یہ مضر نہیں ہے, انقطاع نہیں کہنا چاہیے, تدلیس اور ارسال منقطع نہیں ہے. یہاں کہہ رہے ہیں کہ انقطاع مطلق طور پر جس سند میں بھی جس طبقے میں بھی انقطاع آ جائے وہ ہمیں نقصان نہیں دے گا. تو محدثین تو کہہ رہے ہیں سند متصل ہونی چاہیے پھر ہم لیں گے, لیکن یہ کہہ رہے ہیں نہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے, سند منقطع بھی ہو وہ روایت صحیح ہوگی. احمد محدثین نے سند کا اتصال ثابت کرنے کے لیے کتنے اصول وضع کیے, کتنی محنت کی, کتنی کتابیں لکھیں, تتبع کیا کہ اس نے یہ روایت سنی ہے کہ نہیں سنی, اس کا شاگرد ہے کہ نہیں ہے, انقطاع تو نہیں, زمانہ پایا ہے کہ نہیں پایا, تاریخ وفات, تاریخ پیدائش, سفر حضر, کتنے محنت سے ان کے حالات لکھے, کیوں؟ تاکہ سند کا اتصال ثابت کیا جائے. لیکن احناف نے اصول بنا دیا جرح و تعدیل میں کہ اگر منقطع سند ہے تو کوئی حرج نہیں ہے, یہ اصول باطل ہے. اسی طرح کذاب اور ضعیف راویوں کو سکا ثابت کرنا یہ بھی ایک باطل اصول ہے. جو راوی احمد محدثین کے ہاں ضعیف ہے بس وہ ضعیف ہے, جو کذاب ہے وہ کذاب ہے, لیکن ہمیں شکوہ ہے علماء احناف سے کہ وہ کتنے زیادہ ضعیف اور کذاب راویوں کو سکا ثابت کرنے کی بے تکی کوشش کرتے ہیں. اس پر بڑی زیادہ مثالیں پیش کی جا سکتی ہیں. ابھی میں اپنے استاد محترم شیخ ارشاد اللہ قصری حافظ اللہ کی کتاب مولانا سرفراز صفدر اپنی کتب کے آئینہ میں اس سے کچھ مثالیں پیش کرتا ہوں. شیخ صاحب نے صفحہ نمبر 51 سے لے کر صفحہ نمبر 147 تک یہی بحث کی ہے کہ راویوں پر علماء احناف نے کیا کیا ظلم و ستم کیے ہیں. مثال کے طور پر صحیحین کے راوی ہیں, بخاری مسلم کے راوی ہیں, بخاری مسلم کے سکہ راویوں پر ان لوگوں نے جرح کی ہے, امام محمد بن مبارک پر جرح, امام مقہول دمشقی پر جرح, عبد الرحمن بن سروان پر جرح, علا بن عبد الرحمن پر, اس طرح کی لمبی چوڑی فہرست ہے جس کا تعلق پڑھنے کے ساتھ ہے, ہمیں اس کا مطالعہ کرنا چاہیے. یہ کتاب عام دست مل جاتی ہے مولانا سرفراز صفدر اپنی کتب کے آئینہ میں. اسی طرح شیخ محترم حافظ اللہ نے اپنی دوسری کتاب اعلاء سنن فی المیزان کے اندر بھی اس طرح کی بہت زیادہ مثالیں دی ہیں, کچھ مثالیں ہم پیش کر دیتے ہیں. مثلا احناف نے ایک اصول بنایا کہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے تمام اساتذہ سکہ ہیں, اصول بنا دیا تاکہ جو مروی روایات ہیں ان کو سکہ ثابت کیا جائے, صحیح ثابت کیا جائے, جبکہ یہ اصول باطل ہے. مثلا امام صاحب کے اساتذہ میں سے ابان بن ابی عیاش ہے, عیاش یہ سخت ضعیف راوی تھے, محمد بن صاحب قلبی, جرا بن منحال, محمد بن زبیر بصری, اس طرح عمر بن عبید, یہ سکہ راوی نہیں ہے, کوئی کذاب ہے, کوئی وضع ہے, کوئی متروک ہے, کوئی سخت ضعیف ہے. مثلا عمر بن عبید راوی ہے, یہ متروک راوی ہے اور امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے استاد محترم ہیں. عطا بن اجلان, یہ متروک اور متہم راوی ہیں, امام صاحب کے استاد ہیں. اسی طرح جابر جوفی, یہ بھی امام صاحب کا استاد ہیں اور یہ بھی سخت ضعیف راوی ہیں.
اس طرح اور بھی کئی ایک مثالیں شیخ صاحب حافظ اللہ کی کتاب میں موجود ہیں۔ ایک احناف نے یہ بھی اصول بنایا کہ مختلف فی راوی کی روایت حسن درجے کی ہوتی ہے، یہ بھی داستان سننے والی ہے۔ اللہ اکبر، یعنی اپنے مذہب کی تائید میں چاہیے تو یہ تھا کہ انصاف نہ چھوڑتے مذہب جاتا چلا جائے، مسئلہ غلط ثابت ہوتا ہے ہو جائے، روایت جھوٹی اور ضعیف ثابت ہوتی ہے ہو جائے، لیکن ایم ایم محدثین کے اصولوں کو نہ جانے دیا جائے۔ انہوں نے کام سر الٹ کر دیا، اصول بنا دیا کہ جی مختلف فی راوی کی روایت حسن ہوتی ہے۔ اچھا، یہ اصول کس نے لکھا ہے محدثین میں سے؟ کس نے انہیں لکھا؟ کیوں بنایا ہے؟ تاکہ جھوٹے نکمے راویوں کی روایات کو صحیح ثابت کرنے میں سہارا مل جائے گا۔ ہم کہہ دیں گے یہ جی راوی میں اختلاف تھا، مختلف ہی راوی ہے تو روایت حسن بن گئی ہے، ظلم ہو گیا نا، یہ سراسر ظلم و زیادتی ہے۔ اس کی بھی بہت زیادہ مثالیں شیخ محترم عصری صاحب حافظہ اللہ نے اپنی کتاب میں لکھی ہیں۔ مثال کے طور پر ابو صفال ایک راوی ہے، وہ مختلف ہی نہیں ہے، زور دے کر ظفر احمد عثمانی تھانوی صاحب نے ان کو مختلف ہی بنا دیا، لو جی مختلف ہی ہے۔ یہ صفحہ نمبر 238 ہے الہ سنن فی المیزان کا۔ حجاج بن تمیم کو صرف امام ابن حبان نے اپنی اسکات میں ذکر کیا ہے اور کسی نے سکا نہیں کہا، دیگر محدثین نے سخت جرح کی ہے۔ اب احناف نے کہا جی یہ مختلف ہی راوی ہے، اس کی روایت کیا بن جائے گی؟ حسن درجے کی روایت بن جائے گی۔ استغفر اللہ۔ حجاج بن فروخ راوی، یہ متروک راوی ہے، ایم ایم محدثین کے ہیں، اس کی کوئی حیثیت نہیں، تو احناف نے اس کو تروڑ مروڑ کر کہہ دیا یہ جی مختلف ہی راوی ہے، یعنی ایک بہانہ مل گیا، بہانہ ہی لا، کتاب الحیل شروع کر لی، جس طرح فقہ میں شروع کی، کتنے مسائل ہیلے اور طویلے کر کے بنائے، اسی طرح جرح و تعدیل میں بھی کتنے ہیلے بنا لیے، یہ جو مختلف ہی راوی ہے۔ وہ اللہ کے بندو، یہ اصول ہی باطل ہے۔ جب کوئی مختلف فی راوی ہوتا ہے وہاں پر محدثین کے قواعد ہیں کہ کس کو ترجیح دینی ہے۔ مختلف فی راوی یا وہ سکہ ہے یا ضعیف ہے، دو ہی باتیں، تیسری بات ہی نہیں ہے۔ جرا دیکھیں گے جرا کیسی ہے، توثیق کیسی ہے، جرا اور توثیق کرنے والے محدثین کا مرتبہ کون سا ہے، متشددین ہیں، معتدلین ہیں یا متساہلین ہیں، یہ مستقل اصول ہیں۔ اور ہم نے پیچھے ایک لیکچر میں بیان بھی کیے تھا، اس پر تفصیل ہم نے بیان کی تھی۔ تو یہ کہہ رہے ہیں نہیں جی مختلف ہی راوی ہے، حالانکہ حجاج بن فروخ راوی مختلف ہی نہیں، متروک راوی ہے، سخت ضعیف راوی ہے، اس کی روایت کو لینے کے لیے کہہ دیے مختلف ہی راوی ہے۔ روح بن جناح، اس کو بھی علماء احناف نے کہہ دیا یہ مختلف ہی راوی ہے، استغفر اللہ، حالانکہ یہ متہم بالکذب راوی ہے۔ محمد بن حجر کو بھی کہہ دیا مختلف ہی راوی ہے، حالانکہ وہ صحب مناکیر ہیں، یعنی منکر روایات بیان کرنے والا ہے، جھوٹی روایات۔ سعید بن عبد الجبار کو مختلف ہی راوی بنا دیا، حالانکہ یہ ضعیف راوی ہے۔ ابراہیم بن محمد الاسلمی کو بھی مختلف ہی کہہ دیا، حالانکہ یہ متروک راوی ہے۔ صالح المری اور مقدام بن داود کو بھی مختلف ہی کہہ کر حسن روایت بنا لی، حالانکہ یہ دونوں متروک راوی ہیں۔ مقدام بن داود تو وضع تھا، احادیث خود گھڑتا تھا، اتنا نکما راوی تھا، لیکن اس کی روایات اپنے مذہب کی تائید میں لانے کے لیے، ان کو صحیح ثابت کرنے کے لیے
گندا کذاب جھوٹا وزا راوی ہے، اس کو کیسے صحیح ثابت کریں؟ قاعدہ بنا دیا جی مختلف ہی راوی ہے، استغفر اللہ، کتنا باطل اصول ہے وہ اللہ کے بندو. اگر تم نے یہ اصول ہی بدا کرنے تھے تو پھر جرح و تدیل کی کیا بھگت رہ جاتی ہے؟ احناف کی کتابیں پڑھیں، ایسے لگتا ہے جرح و تدیل کا فن سارے کا سارا بے بنیاد ہے. استغفر اللہ. اے محدثین جنہوں نے اللہ سے ڈرتے ہوئے انصاف پر مبنی باتیں کی ہیں، یہ دیکھیں کس طرح ان محدثین سے دشمنی اپنا رہے ہیں اور جھوٹے راوی کا جو مختلف راوی ہے تو روایت حسن ہو گئی. استغفر اللہ. کیا کبھی کسی سلف نے بھی یہ اصول بنایا؟ یہ اصول پہلی صدی ہجری سے لے کر دسویں تک، بارہویں، تیرہویں، چودہویں تک کوئی بھی محدث نہ ملا اس کو بنانے والا. ہاں یہ ان کو سمجھ لگی، خواب کے اندر الہام ہوا کہ ہم اپنی فقہ کو، اپنی روایات کو اس طرح بچا سکتے ہیں، تو انہوں نے یہ بے بنیاد اصول بدا کر لیے. استغفر اللہ. اسی طرح ابراہیم بن یزید ایک راوی ہے، یہ متروک راوی ہے، اس کو بھی انہوں نے مختلف فی کہہ کر اس کی روایات کو صحیح ثابت کرنے کے ناکام کوشش کی. اسی طرح ایک یہ بھی انہوں نے بڑا اصول بنایا ہے کہ جی فلاں امام نے سکوت اختیار کیا ہے، تو بھائی سکوت اختیار کرنے سے تو وہ روایت کوئی صحیح ہو جاتی ہے؟ ایسی بات نہیں ہے. یہ جی امام نسائی رحمہ اللہ نے سکوت اختیار کیا ہے تو روایت ٹھیک ہو گئی، یہ بھی باطل اصول ہے. کسی کی خاموشی حجت ہمارے لیے نہیں ہے. ہم اہم جرح و تعدیل، اہم محدثین کی تحقیق دیکھیں گے، راوی پر بحث دیکھیں گے، پھر دیکھیں گے کہ یہ روایت صحیح ہے یا ضعیف ہے. مثلا ابن حجر صاحب رحمہ اللہ فتح الباری کے مقدمہ میں لکھتے ہیں، میں جس پر خاموشی اختیار کروں وہ حسن روایت ہے. اب کتنے روایتوں پر خاموشی اختیار کی ہے اور وہ جھوٹی من گھڑت موضوع روایات ہیں. تو محقق اور محدث کو تحقیق کرتے ہوئے ان روایات کو موضوع اور جھوٹا ہی ثابت کرنا چاہیے جو روایتیں موضوع اور من گھڑت ہوں. لیکن احناف کو یہ شاہ مل گئی، ایک رستہ مل گیا، کمزور سا رستہ مل گیا، کہنا شروع کر دیا لو جس پر خاموشی اختیار کی ہے. یہ بھی لمبی داستان ہے. اس طرح کتنے ہی زیادہ ان لوگوں نے اصول بدا کیے ہیں جن کی کوئی حقیقت نہیں ہے. جو جن کتابوں کے میں نے حوالے دیے، یہ ان کتابوں کا مطالعہ بہت ضروری ہے. اسی طرح شیخ العرب العجم بدیع الدین شاہ راشدی رحمہ اللہ نے ظفر احمد عثمانی تھانوی کی کتاب قواعد فی علوم الحدیث کا رد لکھا تھا، ناقض، قواعد علوم الحدیث کے نام سے. وہ کتاب بڑی ہی زیادہ پڑھنے کے قابل ہے. اس طرح شیخ صاحب کی کتاب توضیح الکلام، جو احناف کے ایک بہت بڑے شیخ الحدیث سرفراز صفدر گجرانوالا کے رہنے والے رحمہ اللہ، ان کی کتاب کا رد ہے، وہاں پر بھی شیخ اسری صاحب حفظ اللہ نے احناف کے بے شمار اصولوں، اصول حدیث جرح و تعدیل کے بے بنیاد اصولوں پر بڑا مدر کیا ہے اور اہم محدثین کے اصولوں سے تقابل کیا ہے. ایک میں نے بذات خود ایک کتاب لکھی ہوئی ہے کہ جرح و تعدیل اور علماء احناف، کہ اہم محدثین رحمہم اللہ نے راوی پر کیا حکم لگایا ہے انصاف پر مبنی، لیکن انہوں نے اللہ نے ہدایت دے، اللہ ان کو محدثین کا جانشین بنائے، جرح و تعدیل فن کے مطابق فیصلہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. حضرات گرامی، یہاں سے کوئی یہ نہ اندازہ لگا لے کہ ہم تو ظلم و زیادتی کر رہے ہیں. نہیں، ہمارے پہلے دروس اس بات کی گواہی دے رہے ہیں پکار پکار کر کہ جس نے بھی کوئی غلطی کی ہے ہم نے اس کی غلطی کو بیان کیا ہے. حافظ ابن حجر سکلانی رحمہ اللہ سے غلطیاں ہوئی تقریب التہذیب میں، ہم نے امام ابن معین رحمہ اللہ کے لیکچر کے اندر
ان کی کتب جرح و تعدیل کے لیکچر کے اندر ہم نے 10 مثالیں دی تھیں، دی تھی نا، کہ ابن حجر رحمہ اللہ راوی کو مجہول کہہ رہے، مقبول کہہ رہے، ان کے سامنے امام ابن معین کی توثیق وہ نہیں تھی، ان سے غلطی ہوئی. تو ہم اہل الحدیث اللہ کی توفیق سے کسی پر ظلم و زیادتی نہیں کرتے، نہ جھوٹ بولتے ہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اے میرے بندو اے دلو ہوا اقرب للتقوی منکم، کہ انصاف کیا کرو، انصاف کو لازم پکڑو، جھوٹ نہ بولو. یہ جب قاضی ہے، ایک محدث اور محقق ہے، وہ انصاف کرے، ظلم و زیادتی سے کام نہ لے. ایک یہاں پر واقعہ بطور عبرت اور نصیحت بیان کرنا چاہتا ہوں. ہمارے استاد محترم شیخ ارشاد اللہ قصری حافظ اللہ نے یہ بیان کیا کہ وہ جامعہ سلفیہ کی دوسری کلاس میں تھے، فیصل آباد میں پڑھتے تھے، اور مسلکاً حنفی تھے، شیخ صاحب حنفی تھے. استاد محترم کلاس میں بلوغ المرام پڑھتے تھے، تو شیخ صاحب حافظ اللہ یہ حنفی تھے. یہ احناف کی مشہور کتاب آثار السنن، وہ اس کا مطالعہ کر کے کلاس میں آتے تھے، احناف کی کتاب کا، اس میں احناف کے دلائل انہوں نے لکھے ہوئے ہیں، کچھ ضعیف کچھ صحیح، کچھ توڑ مروڑ کر کے، غلط اصول بنا کر. تو شیخ صاحب روزانہ بحث کرتے استاد محترم سے کہ تم یہ کہتے ہو، ہماری یہ دلیل ہے، ہماری یہ دلیل ہے. استاد محترم پرکھ گئے کہ یہ بچہ ضرور آثار السنن کا مطالعہ کرتا ہے. انہوں نے پوچھا کہ بیٹا کیا آپ آثار السنن کا مطالعہ کر کے آتے ہیں؟ اسری صاحب نے فرمایا جی ہاں میں اس کا مطالعہ کر کے آتا ہوں. اگلے دن وہ استاد محترم اپنے گھر سے امام محدث محمد عبد الرحمن المبارک پوری رحمہ اللہ توفۃ اللہ حفظی والے، انہوں نے آثار السنن کے رد میں ایک کتاب لکھی ہے جو آدھے حصے پر مشتمل ہے، مطبوع ہے. وہ کتاب گھر سے لائے اور ارشاد اللہ قصری صاحب سے کہا بیٹا آپ نے اس کتاب کا بھی مطالعہ کرنا ہے. اللہ اکبر. قصری صاحب فرماتے ہیں حافظہ اللہ کہ جب میں نے شیخ عبد الرحمن مبارک پوری رحمہ اللہ کی کتاب جو آثار السنن کے رد پر تھی اس کا مطالعہ کرنا شروع کر دیا تو میرے اوپر حقیقت بازی ہونا شروع ہو گئی. آثار السنن میں دلائل دیے ہیں اپنے مذہب کی تائید میں. تو مبارک پوری صاحب رحمہ اللہ لکھ رہے ہیں کہ یہ تو روایت ایسی ہے ہی نہیں، یہ تو روایت جھوٹی ہے، یہ تو روایت ہی ضعیف ہے، اس میں فلاں راوی ضعیف ہے، فلاں کذاب ہے، فلاں دجال ہے، فلاں ایسا راوی ہے. تو اسری صاحب فرماتے ہیں چند دن چند ہفتے اس کتاب کا مطالعہ کرنے سے میرے اوپر یہ بات واضح ہو گئی کہ حق مسلک ہے، حدیث مسلک ہے. یہ لوگ احناف یہ ظلم و زیادتی کرتے ہوئے، غلط اصول بناتے ہوئے، اپنے مذہب کی تائید میں یہ روایات خود بناتے ہیں، یا ضعیف روایات کو اپنے غلط اصولوں کی بنیاد پر صحیح ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں، یا ضعیف اور کذاب راویوں کو سیکھا ثابت کر کے اپنی عوام کو، اپنے متابعین کو دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ اکبر. حضرات گرامی، اس طرح اور بھی بے شمار مثالیں پیش کی جا سکتی ہیں. ہمیں دشمنی نہیں ہے، ہمیں قطعاً دشمنی نہیں ہے، بلکہ جرح و تعدیل ایک فن ہے. خواہ کوئی ہمارا عالم دین اہل حدیث ہی کیوں نہ ہو، اگر وہ بھی غلطی کرتا ہے تو ہم اسے بھی معاف نہیں کرتے. کتنی زیادہ بحوث ہم نے کی، مثلا کل ہی ہم نے بتایا کہ بعض ہمارے علماء موجودہ ابو عبید الاجری امام ابو داؤد رحم اللہ کے شاگرد کو مجہول ثابت کرتے ہیں تو ہم معاف کرتے ہیں، ہم فوراً کہتے ہیں بھی ان کو غلطی لگی ہے، مجہول نہیں ہے، یہ سکھ ہیں، حافظ ہیں، اس کتاب پر محدثین کے اتفاق کا صاحب نے اس کو نقل کیا ہے، اس سے استفادہ کیا ہے. یعنی غلطی کوئی بھی کرے، مسئلے میں ہو، جرح تعدیل میں ہو، عقیدہ میں ہو، اس کا رد کرنا یہ بہت ضروری ہوتا ہے، اور یہی امانت ہے. اللہ تعالیٰ امانت کو ہی پسند کرتے ہیں، خائن اور جھوٹے لوگوں سے، دھوکہ دینے والوں سے اللہ تعالیٰ نفرت کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں امین بنائے، عادل بنائے، اہم محدثین کا ساتھ دے، اور علماء احناف کو اپنی اس غلط
قاری پر سوچنے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. مولا یا صلی وسلم دائما.